वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इकदामात के खिलाफ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। दुनिया के तमाम अमन पसंद कश्मीरी आवाम की इस्तकामत और कुर्बानी को सलाम पेश करते हैं। कश्मीरी शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मरकजी रैली इस्लामाबाद में होगी। रैली में मकबूजा जम्मू कश्मीर के आवाम के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया जाएगा। 5 अगस्त 2019 आज से ठीक 6 साल पहले मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों के खिलाफ बड़ी साजिश की। कश्मीरियों को फिर से धोखा दिया। वादी में मुसलमानों को अकलियत में तब्दील करने के लिए मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म कर दी। फैसले के खिलाफ अपोजिशन ने भी भरपूर एहतजाज किया था। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर जारी अपने खुसूसी पैगाम में कहा कि भारत के एकतरफा इक़दाम नाकाबिल कबूल हैं। कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हक मिलना चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा 5 अगस्त 2019 के बाद से भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में अपने जबरो इस्तबदाद से इजाफा किया। कश्मीरी आवाम अपने वतन में बेइख्तियार कम्युनिटी बन चुके हैं। गुज़श्ता 6 बरस में भारतीय हुकाम ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर के इलाके के आबादियाती ढांचे और सियासी नक्शे को बदलने के लिए मुतादिद इक़दाम किए हैं। यौम इस्तेहसाल पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कश्मीरी आवाम के हक़ खुद इरादत की इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत के गैर मुतज़लज़ल आज़म का इआदा करते हुए आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि भारतीय गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक के जुराइम को रोकने, 5 अगस्त 2019 के यकतरफा और गैर कानूनी इक़दाम को वापस लेने, सख्त कवानीन को मनसूख करने और जम्मू कश्मीर से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद कराने पर जोर भारत पर दे। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ, नेवल और एयर चीफ ने कश्मीरियों से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया है। ISPR के मुताबिक मुसल्लह फौज और उसकी क़यादत कश्मीरियों से मुकम्मल यकजहती का इजहार करती है। यौम इस्तेहसाल के मौके पर पाकिस्तानी मुसल्लह फौज मकबूजा कश्मीर के आवाम की जिद्दोजहद आज़ादी की भरपूर हिमायत का इआदा करती है। तर्जुमान पाक फौज ने कहा है कश्मीरी अवाम का हक़ खुद इरादियत UN करारदादों के मुताबिक तस्लीम शुदा है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम, मुहासरे और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ नाकाबिले कबूल है। मकबूजा कश्मीर में आबादी का तनासुब तब्दील करना भारत की संगीन चाल है जो कबूल नहीं। भारत का जंगी तर्ज अमल और इश्तियाल अंगेज बयानात खित्ते के अमन के लिए खतरा है। जनूबी एशिया में पायदार अमन मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल से मशरूत है। पाकिस्तान की मुसल्लह फौज कश्मीरी शोहदा को खिराज अकीदत पेश करती है और आज़ादी की जिद्दोजहद में कश्मीरी आवाम के शाना बशाना खड़ी है। दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में भी आज दिन भर खुसूसी तकरीबात का एहतमाम किया गया है। तफसीलात बता रहे हैं मुजफ्फराबाद से सरदार रज़ा खान। दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज भारत की आईनी दहशत गर्दी के खिलाफ यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रहे हैं और इस हवाले से दुनिया भर में एहतजाजी रैलियों और दीगर तकरीबात का आज इनेकाद किया जाएगा। 5 अगस्त 2019 को आज ही के दिन भारत ने कश्मीरियों को उनके हक खुद इरादियत से महरूम किया था और 35A और 370 के आईनी शिकों को ख़त्म करके कश्मीरियों से उनका हक खुद इरादियत जो है वो छीन लिया गया था। इसी हवाले से आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का आज खुसूसी इजलास भी तलब किया गया है जिसमें भारत के इस आईनी दहशत गर्दी के खिलाफ मुख्तलिफ करारदादें जो है वो मुत्तफिका तौर पर मंजूर की जाएंगी। आज़ाद कश्मीर के तमाम अजला में आज 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाया जा रहा है। जी ब्रसल्स में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर पाकिस्तानी सफारत खाने ने ज़ेर एहतमाम 7 रोज़ा तस्वीरी नुमाइश और सेमिनार का एहतमाम किया गया। मुकर्रिरीन का कहना था कि 5 अगस्त को कश्मीरी दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाते हैं ताकि आलमी ज़मीर को झंझोड़ा जा सके और भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जा सके। इस मौके पर मजलूम कश्मीरियों से यकजहती का इजहार किया गया। तुफैल मोहम्मद नदीम बट इस रिपोर्ट में अपडेट कर रहे हैं। दारुल हुकूमत ब्रसल्स में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर पाकिस्तानी सफारतखाने के ज़ेर एहतमाम 7 रोज़ा तस्वीरी नुमाइश के साथ साथ एक सेमिनार का इनाकाद भी किया गया। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ जिसके बाद कौमी तराने और कश्मीर पर बनाई गई दस्तावेजी फिल्म दिखाई गई जिसने हाजरीन को जज्बाती कर दिया। सफीर पाकिस्तान रहीम हयात कुरैशी ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम, हिंदुत्व पर मबनी पॉलिसियों और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर तफसीली रोशनी डाली। पार्लियामेंट की एक मुफस्सल रिपोर्ट ने रियासती तौर पर सरहद पार जबर,
یعنی کہ ٹرانس نیشنل ریپریشن کے خطرناک رجحان کو بے نقاب کیا ہے۔ اس موقع پر صدر و وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات بھی پڑھ کر سنائے گئے۔ مقررین چودھری نصیر احمد، علی رضا سید اور چودھری عمران ثاقب نے عالمی برادری سے کشمیری عوام کی حمایت کا مطالبہ کیا، اور ہم وہی میسج دے رہے ہیں کہ ظلم وہاں بند ہونا چاہیے، قیدیوں کو رہا ہونا چاہیے، اور ہمارے جو حق خودارادیت ہے وہ ہمیں ملنا چاہیے۔ ہم اپنی جدوجہد، آزادی، شناخت اور بقا کی جنگ لڑتے رہیں گے جب تک کہ کشمیر آزاد نہیں ہو جاتا۔ اس موقع پر چیئرمین کشمیر کونسل ایو علی رضا سید کو کشمیر کونسل کی طویل جدوجہد پر تعریفی سند دی گئی۔ پاکستانی و کشمیری کمیونٹی، صحافیوں اور تنظیموں کی بھرپور شرکت نے کشمیری عوام سے یکجہتی کا پیغام دیا۔ احمد ندیم بٹ، ARY نیوز، فارخانہ پاکستان، برسل۔ اور بھارت کا روسی تیل خریدنا ناقابل قبول ہے، یہ جنگ کی فنڈنگ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بھارت پر مزید ٹیرف لگانے کا اعلان، کہا بھارت کو یوکرین میں جاری جنگ اور ہلاکتوں کی کوئی پرواہ نہیں، بھارتی مصنوعات کی امریکہ درآمد پر ڈیوٹی میں بڑا اضافہ کیا جائے گا۔ بھارتی منافع روسی جنگی مشین کو تقویت دے رہا ہے، بھارت روس سے تیل خرید کر بھاری منافع پر فروخت کر رہا ہے۔ بھارت نے سستے روسی تیل سے 3 سال میں $30 ارب کما لیے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رات گئے کہیں ہلکی کہیں تیز بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے سندھ کی ساحلی پٹی پر ہلکی بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ لاہور، اسلام آباد، پشاور، دیر، چترال، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور ہبس کی شدت برقرار رہے گی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں آج سے مانسون کا نیا اسپیل شروع ہوگا۔ لاہور میں صبح سویرے موسم کیسا ہے بتا رہے ہیں خواجہ رمضان مجید۔ جی بالکل، شہر لاہور میں صبح کے آغاز سے ہی گرمی کی شدت محسوس ہو رہی ہے اور سورج بھی آب و تاب کے ساتھ نکلا ہوا ہے، جبکہ PDMA کے مطابق جو مونسون بارشوں کا شدید سپیل ہے وہ 5 اگست سے شروع ہوگا اور جو ہے 12 اگست تک وقفے سے جاری رہے گا۔ اور آج شہر لاہور میں بھی بارش کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، جبکہ PDMA کا کہنا ہے کہ شدید بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ شہر لاہور میں اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تاہم PDMA کے مطابق آج سے مونسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ جی، کراچی میں آج ہلکی اور تیز بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا موسم ابر آلود رہے گا، سمندری ہوائیں بھی بحال رہیں گی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عدنان راجپوت سے۔ جی بالکل، کراچی شہر میں گزشتہ رات ہلکی اور تیز بوندا باندی کے بعد کراچی شہر کا جو موسم ہے کافی خوشگوار ہو گیا ہے، جبکہ صبح سویرے سے ہی شہر میں کالے بادلوں کا راج بھی برقرار ہے اور سمندری ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر میں آج بھی دن اور شام کے اوقات میں ہلکی بوندا باندی کا امکان ہے۔ اس وقت کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے 28 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 71% اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 22 سے 24 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ جی، گورنر ہاؤس کراچی میں مارکہ حق جشن آزادی کی تقریب، گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ بھارت کو ہماری افواج نے تاریخی شکست دی۔ لاڑکانہ میں جشن آزادی منانے کے لیے مسیحی اور ہندو کمیونٹی بھی پرجوش انداز میں تیاریوں میں مصروف ہیں۔ تفصیل بابو اقبال کی رپورٹ میں۔ لاڑکانہ میں جشن آزادی کی تقریبات کا آغاز 1 اگست سے ہو گیا ہے۔ مسلسل 2 ہفتے تک منائے جانے والے اس جشن کا جذبہ مثالی ہے، جہاں مسیح اور ہندو کمیونٹی بھی یکساں طور پر تیاریوں میں مصروف ہیں۔ 15 اگست کو اسی طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں جس طرح ہم کرسمس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم آزاد ہیں اور ہمارے خیالات آزاد ہیں۔ ہم ایک آزاد قوم سے تعلق رکھتے ہیں۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائیدہ آباد۔ اقلیتی برادریوں کا پاکستان سے لگاؤ دیدنی ہے، جو قومی پرچموں کی بہار میں ڈھل کر اپنے حقوق کی فراہمی اور تعلیمی اداروں میں میرٹ پر مواقع ملنے پر خوش نظر آ رہی ہے۔ ہمارے ملک میں جو ہے وہ مائنورٹیز کو بھی ہمارے یہاں اوپن میرٹ ہے، بلکہ ہر کسی کو ایک ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ یہاں پہ کوئی فیورزم یا کسی کا فیورٹزم نہیں ہے، ہم سب ایک ہیں۔ اقلیتی برادری کا کہنا ہے کہ جشن آزادی منانے اور ملک کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے وہ پرعزم اور پرجوش ہیں۔ کیمرہ مین وسیم بھٹو کے ہمراہ اقبال بابو، ARY نیوز، لاڑکانہ۔
گوگل مصنوعی ذہانت کی مدد سے ایک ایسا فیچر متعارف کروا رہا ہے جو براؤزنگ ڈیٹا کے ذریعے صارفین کی عمر کا اندازہ لگائے گا اور ان صارفین کی عمر کا تعین بھی کرے گا جنہوں نے اپنی عمر کے بارے میں گوگل کو نہیں بتایا ہوگا. گوگل یہ فیچر سرچ انجن، یوٹیوب ڈیٹا پروٹیکشن کے لیے استعمال کرے گا. کامیابی کا جشن مداحوں کے ساتھ. ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز جیتنے کے بعد پاکستانی پلیئرز نے گراؤنڈ میں موجود شائقین کے ساتھ سیلفیاں بنوائیں، کیپ اور ٹی شرٹس پر آٹوگراف دیے. ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کے اونر نے لائیو انٹرویو کے دوران اینکر کو شادی کی پیشکش کر دی. کرشمہ کوٹک نے لیگ مالک سے پوچھا ایونٹ کی کامیابی کا جشن کیسے منائیں گے. اونر نے ایسا جواب دیا اینکر حیران رہ گئی. Harshit, you must be very, very happy. You wanted South Africa to win and they won. So you could have asked for anything and it would have happened today. How are you going to celebrate today? Well, once this is over, probably I'm going to propose to you. Thank you. Oh my God. Take care. Okay, back to you. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.